बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राशिद याकूब खान। नाज़रीन, आज बात करेंगे टूरिज़म के हवाले से। आज़ाद कश्मीर में टूरिज़म एक इंडस्ट्री बन सकती है, मगर कैसे? इस हवाले से मुख्तलिफ तज्ज़िया कार हमारे प्रोग्राम का हिस्सा होंगे और आज़ाद कश्मीर के सहाफ़ियों के लिए भी एक खुशखबरी है, वो भी आपसे शेयर करेंगे। हमारे साथ ही रहना है। जी नाज़रीन, मेरे साथ पाकिस्तानी सहाफ़त के बहुत बड़े नाम अफजल भट्ट साहब मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे। हालिया दिनों में इन्होंने बड़ी कामयाबियां सहाफ़ती बरादरी के नाम की हैं। अफजल भट्ट साहब, आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। उस पे बात करने से पहले हम आज़ाद कश्मीर में टूरिज़म की बात कर रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर में टूरिज़म के फ़रोग़ के लिए क्या इक़दामात आने चाहिए, कितना ज़रूरी है कि इन्वेस्टर्स वहाँ जाएँ। आप भी जाते हैं तो आप भी तलाश कर रहे होते हैं कि कहीं देसी खाना हो, देसी खुराक हो, लस्सी हो, मक्के की रोटी हो, साग हो। लेकिन अगर वहाँ जाके सयाह जाते हैं तो वहाँ भी अगर कोल्ड ड्रिंक पिएँ या यहाँ से गई हुई सब्ज़ियाँ इस्तेमाल करें तो फिर फ़ायदा नहीं है। वहाँ कितना काम करने की ज़रूरत है इस बात पे? बहुत शुक्रिया राशिद याकूब साहब। एक तो यह है कि मैं समझता हूँ कि अब तक आज़ाद कश्मीर की जो सूरत हाल है कि एवरेज वहाँ 1 मिलियन से ज़्यादा जो है वो टूरिस्ट जा रहा है जी, और सारा ये लोकल टूरिस्ट है। ठीक। और इस टूरिस्ट को प्रमोट करने में आम लोगों का हाथ है। कोई मुनज़्ज़म कैंपेन नहीं चलाई गई कि भाई किसी एक जगह को टारगेट किया गया हो और लोग उसको देखने के लिए आ जाएं। सही है कि लोग कश्मीर के अंदर दाखिल होते हैं कि कम अज़ कम 100-150 पॉइंट ऐसा है कि वो जहाँ भी चले जाएं तो उन्हें चेंज नज़र आती ऐसे है। ही है। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर इसी काम को मुनज़्ज़म तरीके से अगर किया जाए तो ये पाकिस्तान में का इंटरनल टूरिज़म भी बहुत ज़्यादा है, जिससे आज़ाद कश्मीर में बड़ी खुशहाली आ सकती है। मुख्तलिफ़ इलाकों में हम जाते हैं, जिस तरह अब्बासपुर गए तो वहाँ एक बंदा ये बता रहा था कि मेरी 100 कनाल ज़मीन है। तो वो हुकूमत पे तनकीद कर रहे थे कि ज़राअत वाले नालायक हैं, हुकूमत नालायक है। लेकिन मैंने जब उससे पूछा कि आप लोग अपनी ज़मीन से क्या उगा रहे हो, तो कहता कुछ भी नहीं। मैं ये देखें, आप पूरे पंजाब के अंदर क्या गवर्नमेंट का महकमा ज़राअत जो है वो फसलें उगा रहा है? भाई जिसकी ज़मीन है वो उगा रहा है। आप अपनी ज़मीन उगाएंगे, अनाज उगाएं, यही है। पैसा कमाएं और रिज़्क़ खाएं, तीनों चीज़ें आपको मिल सकती हैं। आप ज़मीन रख के बैठे हुए हैं कि भाई ये हुकूमत कोई स्कीम शुरू करे और यहाँ पर खेती बाड़ी शुरू कर दे, तो ऐसे तो नहीं काम चलता। सही बात है। लेकिन एक चीज़ जो देखी है कि जितने भी सयाह जाते हैं आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ इलाकों में, वो गिला शिकवा तो करते नज़र आते हैं कि हम आज़ाद कश्मीर, जो हमारे जहनों में कंसेप्ट होता है कि कश्मीर जा रहे हैं, फल होंगे, फ्रूट ही फ्रूट होगा। और जब हम दाखिल होते हैं तो आज़ाद कश्मीर की ज़मीनें हमें बंजर नज़र आती हैं, तो फिर मायूसी होती है। आप सजेस्ट नहीं करेंगे हुकूमत पे ज़ोर दे के, अगर आप भी कहें और उनको ये तजवीज़ दें कि सड़कों के दोनों अतराफ़ में अगर फलदार पौधे लगाए जाएँ, फलदार दरख्त लगाए जाएँ, कोई ऐसे क्लोयर बनाए जाएँ, लोगों के नाम किए जाएँ और उनको इन्वॉल्व किया जाए कि ये क्लोयर आपके नाम पे आप एक मुलाज़म रखें। आप मतलब ऐसे लोग भी तो हैं अहले सरवत, तो वो खुद हिफाजत करवाएँ मुख्तलिफ मुलाजमीन के ज़रिए। तो आप ये देख नहीं सकते कि कितना बड़े फलदार वहाँ ये राशिद याकूब साहब, ऐसी प्रपोजल है कि जो कश्मीर को अपने पाँव पे खड़ा कर सकती है। वैसे तो आज़ाद कश्मीर में हम कहते हैं कि देखें जी वहाँ तो कोई आमदन नहीं है, कोई इंडस्ट्री नहीं है, ऐसे ही है। तो बजट के लिए हमें पाकिस्तान की जानब देखना पड़ता है। अगर हम इस तरह के इक़दामात शुरू कर दें, ठीक है, तो मेरा अपना ख्याल ये है कि लोगों को बताएं कि नए पौधे भी लगाएं। जो पौधे लगे हुए हैं वहाँ टनों के हिसाब से फ्रूट ज़ाया हो जाता है, ऐसे ही है। क्योंकि उन्हें प्रिजर्व करने का कोई वहाँ मैकेनिज़्म नहीं है। अगर लोगों को बता दिया जाए, कोई मशीन नहीं लगा सकते, देसी तरीके से कर लें यार। सब लोगों को पता था। सही बात है कि गवर्नमेंट को ऐसे स्टोरेज सिर्फ बना दे कि ज़ाहिर देसी तरीके से प्रिजर्व कर ले। गवर्नमेंट सिर्फ स्टोरेज बना के लोगों को जगह दे दे कि वे फ्रूट अपना ले आए, प्रिजर्व कर लें और स्टोरेज में रख दें, ताकि पूरा फिर वो अगला पूरा सीज़न चल सकता है। आज़ाद कश्मीर के सहाफ़ियों के हवाले से आपने
اس سکیم میں ان کو بھی رکھا ہے، چونکہ جو پاکستان کے صحافیوں کے لیے جو کام کیا ہے یقیناً آپ مبارکباد کے مستحق ہیں. ہر طرف دیکھیں تو خوشیاں ہی خوشیاں ہیں. آزاد کشمیر کے صحافی بھی جاننا چاہتے ہیں اور کیا کرائیٹیریا وہاں آپ نے اپنایا ہے؟ دیکھیں ہیلتھ انشورنس کے حوالے سے جب ہماری فیڈرل گورنمنٹ سے بات ہو چکی تھی، ٹھیک ہے، یہ تو اناؤنسمنٹ تو پرائم منسٹر صاحب نے ابھی کی ہے، ایک ہفتہ ہوا. یہ مئی میں پتہ ہم تیاری کر چکے تھے ٹھیک ہے، کہ یہ اسکیم آئے گی، اور آپ کو پتہ ہے کہ بجٹ میں پھر گورنمنٹ نے پیسے رکھ دیے. تو میں نے پرائم منسٹر آزاد جموں کشمیر چودھری انوار الحق صاحب سے بھی بات کی. وہ میرے گھر جب تعزیت کے لیے آئے تو میں انہیں کہا کہ پاکستان کے اندر ہم نے پاکستان بھر کے میڈیا ورکر جرنلسٹوں کے لیے ہیلتھ انشورنس کا بندوبست کر لیا ہے، ٹھیک ہے، آپ بھی آزاد کشمیر میں کر دیں، تاکہ کم از کم ایک جرنلسٹ جس کو نہ اس کا ادارہ کوئی پیسہ دیتا ہے نہ اس کا اور کوئی سورس آف انکم ہے، لیکن وہ کشمیر کے کلچر کے محاذ پر، ثقافت کے محاذ پر، ابلاغ کے محاذ پر، لوگوں کے مسائل کو اجاگر کرنے کے حوالے سے بلا معاوضہ ان جرنلسٹوں نے اپنی زندگیاں وقف کر رکھی ہیں. تو کم از کم اگر وہ بیمار ہو جائیں تو انہیں اچھے علاج کی سہولت مل سکے. تو پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر اب ہم کام شروع کریں گے تو اس کو بڑا ٹائم لگ جائے گا. ٹھیک ہے، تو بہرحال میں فیڈرل گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس وقت اس معاملے کو سمجھا اور آزاد کشمیر کے جرنلسٹوں کو بھی اسی میں شامل کر لیا. جی اچھا، تو اب جو جرنلسٹ جو آزاد کشمیر کے جو ہیں وہ ہیلتھ انشورنس کا فارم فل کریں گے، ٹھیک ہے، وہ اسکیم کا حصہ بن جائیں گے. اچھا صحیح بات ہے. لیکن پی ٹی وی کے لوگ بھی اس میں وہ کر سکتے ہیں، اپلائی کر سکتے ہیں؟ جی اب پی ٹی پی کے لوگ بھی شامل ہیں اس میں. اچھا پی ٹی وی کے لیے بھی خوشخبری ہے. چلیں بٹ صاحب بہت شکریہ. جی ناظرین، سیاحت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ آزاد کشمیر سیاحت کی ایک انڈسٹری بن سکتی ہے. میرے ساتھ معروف بزنس مین ڈاکٹر سردار محمد کلیم صاحب موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر کا آزاد کشمیر میں ٹورزم کے حوالے سے دلچسپی لینا کتنا ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب کیا کہتے ہیں کہ اگر پرائیویٹ سیکٹر انوالو ہو جائے اور جو سیاحت ہے اس میں حکومت آزاد کشمیر خصوصی دلچسپی لے اور پرائیویٹ سیکٹر کو سہولت مہیا کرے، تو آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ آزاد کشمیر میں بے روزگاری کا خاتمہ ہو سکتا ہے اور ٹورزم ایک انڈسٹری بن سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سیاحت بنیادی طور پر کام ہی پرائیویٹ سیکٹر کا ہے، پبلک سیکٹر کا کام نہیں ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ ساری دنیا میں آزاد کشمیر کو ایک ایڈوانٹیج حاصل ہے کہ یہ جو ہمارے لوگ جو اوورسیز ہیں جی وہی سیاحت میں بھی انٹرسٹیڈ ہیں اور وہی انویسٹمنٹ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم نے اس کے اوپر بڑا ڈیٹیل کام کیا تھا. بدقسمتی ہے کہ جب آپ کام کر کے دیتے ہیں تو گورنمنٹ تبدیل ہو جاتی ہے، نئی گورنمنٹ آتی ہے، نئے سرے سے شروع کرتے ہیں کام. بہت بڑی انڈسٹری ہے سیاحت کی، اور اسپیشلی یہ جو دو جھیل بنی ہیں، ایک کوٹلی والی اور ایک یہ جو پتن والی ہے. ٹھیک ہے، اور ہماری کسی فارن گروپ سے بات ہو رہی تھی، واٹر سپورٹس یہاں چلائی جا سکتی ہیں. 26-30 کلومیٹر کی یہ جھیل ہے اور اس کے دونوں اطراف میں ٹورسٹ ولیجز جو ہیں وہ ڈیولپ ہو سکتے ہیں. سٹنلی ایک بہت بڑا پوٹینشیل ہے. پی ٹی ڈی سی نے کام شروع کیا تھا، لیکن پبلک سیکٹر آپ کو پتہ ہے اس میں کوئی چیزیں کنسسٹنٹ نہیں رہتی. تو یقیناً ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے جو بوسٹ ہو سکتی ہے اور امپلائمنٹ بھی جنریٹ کر سکتی ہے. لیکن آپ سمجھتے نہیں ہیں جس طریقے سے آپ نے دونوں اطراف آزاد پتن کی نشاندہی کی، اس طرح کوٹلی جاتے ہوئے کہ مطلب ایسے ماڈل ولیجز بن سکتے ہیں جس میں لوگ رہائش پذیر ہو سکتے ہیں. آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ اسی طریقے سے اگر کام کیا جائے تو آپ پرائیویٹ سیکٹر کو لائیں گے، چھوٹے چھوٹے آرٹس بنیں گے، مختلف سیاحتی مقامات پہ جائیں تو وہاں رہنے کی جگہ نہیں ہے. جی لوگ جاتے ہیں واپس، ان کو فکر ہوتی ہے کہ ہم کسی شہری علاقے میں جائیں رہائش کی تلاش میں. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ لوگوں کو انوالو کر کے تو فوری طور پہ اس طریقے سے آرٹس بنائے جائیں، لوگوں کو تحفظ دیا جائے تاکہ جو سیاحت کے شوقین ہیں وہ محفوظ طریقے سے سیاحت کر سکیں. دیکھیں اس کا جو سیاحت کا انفراسٹرکچر ہمارے ہاں موجود نہیں. اب ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ
अजीरा में एक वाक़या हुआ, 2 बच्चे वहाँ वो त्राड़काल में फोत हो गए क्राटा पार के। अब लोग जाना चाहते हैं, सियाहत की जगह बहुत सी हैं, तो ये बात 2 चीज़ें नहीं है, एक तो सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का कोई नहीं है, दूसरा गाइड्स नहीं है लोगों को कहाँ है, और तीसरी बात यह है कि ऑन स्पॉट रहने की जगह नहीं है। हमने जो प्लानिंग बनाई थी वो ये थी कि 2 बेड का एक हट हर जगह मौजूद हो, और एक नहीं बल्कि 10-15 हट मौजूद हो, और वहाँ लोगों को खाने पीने की और सिक्योरिटी की और उनको जो जगह हैं टूरिज़म की वहाँ ले जाया जाए। लेकिन एक आज़ाद कश्मीर में हमने चीज़ देखी है कि जब भी प्राइवेट सेक्टर की बात आती है कि बाहर से किसी को हम लाएंगे या इन्वेस्ट करवाएंगे, तो वहाँ लोग हड़तालों पे उतर आते हैं कि हम यहाँ की ज़मीन बाहर किसी को नहीं देने देंगे, ये नहीं करने देंगे, मतलब किसी की इजारादारी कायम नहीं आने देंगे। जब तक प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्ट नहीं करेगा वहाँ इस तरीके से लोगों के लिए होटल्स के हवाले से काम नहीं होगा, तो फिर जाएगा कहाँ? देखिए, जब हम प्राइवेट सेक्टर की बात करते हैं तो हम क्या ही नहीं करते कि कोई इम्पोर्टेड लोग होंगे, मकामी लोग होंगे जो इन्वेस्टमेंट्स करेंगे। जैसे रावलाकोट में रावलाकोट के मकामी लोग हमारे हैं, बाकी मुजफ्फराबाद में मुजफ्फराबाद के मकामी लोग, ये नहीं है कि कोई बाहर से लोग जाएंगे। ठीक है, इन्वेस्टमेंट प्राइवेट सेक्टर करेगा लेकिन मकामी लोग जो हैं वो इन्वॉल्व होंगे इसको। जब तक आप मकामी कमेटी को इन्वॉल्व नहीं करेंगे ये प्रॉब्लम रहेगी। मकामी जो लोग होते हैं उनका इतना विजन तो नहीं होता है ना, बाहर से बंदा जाएगा इन्वॉल्व होगा तो वो अपने विजन के मुताबिक वहाँ। लेकिन मकामी का ये मतलब नहीं कि वहाँ के मकामी, हम कश्मीरी की बात करते हैं, कश्मीरी ओवरसीज़ हैं। ठीक है, कश्मीरी पाकिस्तान में कितने बड़े इन्वेस्टमेंट लोग करने के लिए मौजूद हैं। गवर्नमेंट का शेल्टर चाहिए, गवर्नमेंट का अम्ब्रेला चाहिए, ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होगी। इसका कंसेप्ट ये होगा कि गवर्नमेंट एक रेगुलेटरी अथॉरिटी होगी, डिक्टेटिंग डोमिनेटिंग अथॉरिटी नहीं होगी, और वो स्पॉट देगी। इस वक्त गवर्नमेंट के बड़े बड़े आइडियल स्पॉट मौजूद हैं, बहुत प्लंदरी में मौजूद है, नागेश्वर है, बहुत सारी जगह मौजूद है लोगों की। वो स्पॉट रेंट आउट करे और गवर्नमेंट उसका एक लीज ले लोगों से, ठीक है, तो गवर्नमेंट की भी इनकम होगी उसमें, और वो रेगुलेट करे उसको कि कहीं कोई ऐसी कोई चीज़ नहीं हो रही जो मुफाद आमा के खिलाफ हो। लेकिन जिस तरीके से त्राड़खाल ग्राटा पार आबशार की हम बात कर रहे हैं कि वहाँ हादसा हुआ है, 2 बंदे वहाँ शहीद भी हुए हैं, ज़रूरी नहीं है कि मतलब आप इस तरह के हादसात हों तो वो जो सियाती मकामात हैं उनको बंद करें, बल्कि वहाँ तो हिफाजती इक़दाम के लिए काम करना ज़रूरी है ना। तो आप सजेस्ट क्या करेंगे कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर इस तरह के मकामात को बंद करने के बजाय उनको मज़ीद डिवेल्प करे ताकि आइंदा हादसा पेश ना आए? बंद नहीं करना चाहिए। बंद मेरा ख्याल उन्होंने इसलिए की कि वो कोई एक्सप्लोर्ड साइट नहीं थी। मकामी लोगों ने प्रमोट किया, यहाँ से आबशार है, लोग गए और रैंडमली गए, और वहाँ चूँकि गवर्नमेंट का कंट्रोल वहाँ कोई नहीं है, इसीलिए हम कहते हैं कि देखें ना, एक आदमी अगर पंखे बनाने वाली एक कंपनी है तो वो पंखे के साथ कोई लटक के अगर खुदकुशी कर लेता है तो इसमें पंखा बनाने वाली कंपनी को तो बंद नहीं करेंगे ना। आपने तो ये देखना है कि उसका बेस्ट पॉसिबल यूज़ किया जाए। अब ये जो साइट्स आइडेंटिफाई करनी है, ये साइट्स आइडेंटिफाई करके होना, बेसिकली ये काम किसका, टूरिज्म डिपार्टमेंट ऐसे ही है, बट दे डिडंट डू दैट। फंड्स भी इस्तेमाल होते हैं, उन्होंने नहीं किया, उनका काम था ये। अब लोगों ने मकामी तौर पर ये जो आपका आजकल मोबाइल मीडिया है, इन्होंने प्रमोट किया और उससे टेम्प्ट हो गए तो लोग वहाँ गए। गवर्नमेंट स्पॉन्सर करे इन चीज़ों को, ठीक है, कि जी ये जो साइट्स हैं, इन साइट्स को बाकायदा आइडेंटिफाई किया जाए और जो लोग जाएं, टूरिस्ट जो जाएं वो कंट्रोल्ड जाएं उन्हीं जगहों के ऊपर। तो ये तो मेरे ख्याल से हमाकत होगी कि किसी एक साइट पे अगर कोई हादसा होगा तो उसको बंद कर दें। ये नहीं होना चाहिए। टूरिज्म डिपार्टमेंट को हम इनवाइट करते हैं कि टूरिज्म डिपार्टमेंट हमारे साथ बैठे, उनकी साइट जो हैं हम सेफ गार्ड करेंगे, हम उनको इंफ्रास्ट्रक्चर मुहैया करेंगे, हम उनको मैन पावर मुहैया करेंगे, हम उनको लोग मुहैया करेंगे। जब तक कि गवर्नमेंट कंसंट्रेट नहीं करेगी जी, उस वक्त तक प्राइवेट सेक्टर आएगा नहीं। हमने इनको ये प्रपोज किया था कि आप एक इन्वेस्टमेंट बॉडी बनाएं, ठीक है, और टू बी स्पेसिफिक हमने कहा कि इन्वेस्टमेंट बैंक बनाएं। उस इन्वेस्टमेंट बैंक में जितने भी ओवरसीज कश्मीरी हैं वो अपने फंड्स पूल करेंगे, और वो बैंक जो होगा वो आइडेंटिफाई करेगा एरिया, टूरिज्म है, इंडस्ट्री है, वट एवर यू कॉल इट। अगर उसको शॉर्ट करें तो एक इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी बनाए। इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी में जो इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी का हेड होगा वो प्राइवेट सेक्टर से हो, विद द स्टेटस ऑफ द मिनिस्टर, रिपोर्टिंग टू द प्राइम मिनिस्टर डायरेक्टली। ठीक है, तब जाके आप कहाँ, अब ये कहें कि हमने एक इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी बना दी, एक मिनिस्टर को उसका इंचार्ज बना दिया, तो ये तो फिर वहीं बात पहुँच जाएगी जहाँ से चली।
ناظرین، کشمیر کی جو وادیاں ہیں وہ جنت نظیر کہلاتی ہیں. ان جنت نظیر وادیوں کی سیر ایک کشمیری گیت کے ذریعے آپ کو کرواتے ہیں. آئیے کشمیری گیت سنتے ہیں. پیاری میری وادی یارو، پیاری میری وادی یارو، جنت نظیر. میں ہوں کشمیری، میرا دیس کشمیر. میں ہوں کشمیری، میرا دیس کشمیر. کشمیر جنت کا نظارہ ہے، تاروں میں چمکتا روشن ستارہ ہے. تاروں میں چمکتا روشن ستارہ ہے. پیاری میری وادی یارو، پیاری میری وادی یارو، جنت نظیر. میں ہوں کشمیری، میرا دیس کشمیر. میں ہوں کشمیری، میرا دیس کشمیر. جی ناظرین، آزاد کشمیر میں سیاحت کے حوالے سے کیا اقدامات آنے چاہیے؟ سینئر صحافی عابد عباسی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. عابد صاحب، آپ کیا کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں ایک تو بڑھتا ہوا عنصر ہے بے روزگاری، اس کو روکنے کے لیے سیاحت پہ کتنا کام کرنا ضروری ہے؟ بہت شکریہ رائش صاحب. ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ ٹورزم ایسا چیپٹر ہے جس میں دنیا بھر کے اندر کام ہو رہا ہے، اور پاکستان سمیت خاص کر جو آزاد کشمیر کا ایریا ہے وہاں پہ ایک نیچرل بیوٹی ہے جس پر اگر کام کیا جائے تو جو دو طرح کا جو ٹورزم جو ہے اس کو فروغ حاصل ہو سکتا ہے. ایک لوکل جو ٹورسٹ وہاں پر آلریڈی جو موو کر رہا ہے وہ بڑھ سکتا ہے. دوسرا انٹرنیشنل جو ٹورسٹ جو ہے وہ آزاد کشمیر کا رخ کر سکتا ہے. اس کے لیے آپ کو دو تین چیزیں ایک تو انفراسٹرکچر وہاں پر بہتر کرنے کی ضرورت ہے، لیکن وہ قلیل مدتی اور طویل مدتی دونوں اس کے جو ہے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. دوسری بات یہ ہے کہ خاص کر کوئی بھی ٹورسٹ یہاں سے جب کسی بھی ایریا کے لیے جاتا ہے تو وہاں اسے بنیادی طور پر جو فیسلٹی ملنی چاہیے اس کو فیسلیٹ کیا جانا چاہیے. وہ ہے ہوٹل کا ہونا ضروری ہے، وہاں لوکل لوگوں کا رویہ، اس کے ساتھ جو بیہیو ہے وہ کتنا دوستانہ ہے، اور اس سے بڑی رغبت حاصل ہوتی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ جو مقامی انتظامیہ ہے، جو ایڈمنسٹریشن ہے، وہ کس قدر اس کو فیسلیٹیشن پرووائڈ کرتی ہے، اس کو جو ہے مہیا کرتی ہے. اس کے نتیجے میں ہوتا یہ ہے کہ آپ کا ٹورزم فروغ پانا شروع کر دیتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو سیاحت ہے اس کے ساتھ ساتھ اگر کشمیر کی ثقافت پہ نظر دوڑائیں تو آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ اس کا چولی دامن کا ساتھ ہے آپس میں، اور اس سے روزگار میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے؟ بلا شبہ. دیکھیں، آپ جب بھی ٹورزم پروموٹ کرتے ہیں تو آپ کو وہاں پر ایسے فیسٹیول کرانے ہوتے ہیں جس سے لوگوں کو وہاں کے لیے جو ہے ترغیب حاصل ہو سکے. اور حکومت نے کہیں نہ کہیں یہ سٹیپ ضرور اٹھائے، لیکن اس سے کئی زیادہ سٹیپ اٹھانے کی ضرورت ہے. آپ کو ایزی کم ایزی گو جو ہے نا ایک راستہ دینا پڑے گا. اگر پاکستان کے اندر سے اندرونی طور پر اور بیرونی طور پر جو ٹورسٹ وہاں پر جاتا ہے اس کے لیے آسانی ہو سکے کہ وہ آزاد کشمیر کے اندر داخل ہو سکے. آزاد کشمیر کی چیک پوسٹ جہاں جہاں قائم ہیں وہاں پر ان کو ہراساں کرنے کے بجائے، ان کو روکنے کے بجائے ان کو وہاں پر آپ بہتر انداز سے ان کی رہنمائی کریں کہ آپ نے کن کن ایریاز میں جاتا. آپ جگہ جگہ پر ایسے بورڈ آویزاں کریں جس سے لوگوں کو یہ رہنمائی حاصل ہو سکے، انفارمیشن ان کو میسر آ سکے کہ کون سی جگہ پر وہ جا سکتے ہیں اور کون سی جگہ جو ہے وہ خوبصورت ہے. میں جس طرح ذکر کیا کہ بہت ساری ایسی جگہیں ہیں کہ جہاں پر ٹورسٹ جا رہا ہے، لیکن آپ اس کو مزید بہتر کر سکتے ہیں. تبھی آپ پھر اس سے ہوتا کیا ہے کہ لوکل آپ کی انڈسٹری فروغ پاتی ہے. لوکل طور پر آپ کا دیکھیں فوڈ، وہاں جو کشمیری فوڈ ہے آپ اس کے لیے جو ہوٹلس جو ہے وہ بنائیں، دیسی فوڈ جو ہے اس کے لیے ہوٹل بنائیں. پھر آپ تہذیب ثقافت کی بات کر رہے ہیں، جو آزاد کشمیر یا کشمیر کی جو ثقافت ہے اس کے لیے جو مصنوعات وہاں پر تیار ہوتی ہیں، لوکل طور پر جو مصنوعات ہیں ان کو آپ شو کیس کریں. اور اس کے نتیجے میں ڈیفینیٹلی آپ کو بہت ساری چیزیں جو
جو ہے لوکل جو روزگار ہے اس کے اندر بہتری آ پائے گی. پھر دیکھیے آپ کے اسکلڈ اور انسکلڈ جو سیمی اسکلڈ لوگ وہاں پر کام کرتے ہیں, جو اپنا اسمال انڈسٹری ہے, اور ان کو شو کیس کرنے کی ضرورت ہے, اور اس سے آپ کا انٹرنیشنل جو اٹریکشن ہے وہ بڑھے گی. آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ جو سرکاری زمینیں ہیں ان کو لیز آؤٹ کرنا چاہیے اور اس میں آسانی پیدا کرنی چاہیے تاکہ انویسٹر آئے وہاں اور انویسٹ کرے گا تو تب جا کے روزگار بھی ملے گا؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. آپ دیکھیں کہ میرا خیال ہے پچھلے ایک 10-12 سال قبل ایسا ہوا تھا کہ وہاں پر حکومت نے جو سرکاری اراضی ہے اس کو لیز کیا, اور وہاں پر جو گیسٹ ہاؤسز سے ان کو لیز کر کے پرائیویٹ سیکٹر کے اندر دیے تاکہ لوگ وہاں پر جائیں تو ان کو بہتر انداز سے سہولتیں حاصل ہو سکیں. لیکن اس کے لیے بڑی میکانزم کی ضرورت ہے. آپ وہاں پر آپ کو پتہ بھی ہے کہ 35A جو ہے اس کی وجہ سے باہر سے کوئی شخص جا کر وہاں کوئی چیز خرید نہیں سکتا. اس کو حکومت جب تک فیسلٹیٹ نہیں کرے گی, ون ونڈو آپریشن کے تحت ان کو فیسلٹیشن نہیں کرے گی. ساتھ یہ ہے کہ حکومت یہ کوشش کرے کہ پبلک پارٹنرشپ کے ساتھ یہ کام آگے بڑھائے, پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ ہو, تو اس میں بہت حد تک پاکستان سے اور پاکستان سے باہر بیٹھا ہوا جو پاکستانی سرمایہ کار ہے وہ وہاں پر جا سکتا ہے. اور اس کو اس بات کا اندازہ بھی ہے کہ آزاد کشمیر ایسی جگہ ہے جہاں پر ٹورزم بہت فروغ پا سکتا ہے. اور لوگوں کو آپ دیکھیے, یہ ہمارا جس طرح گلگت بلتستان ہے, گلگت بلتستان میں ماضی میں آپ اگر دیکھ لیں اور آج دیکھ لیں کتنا فرق آ گیا ہے کہ وہاں پر لوگ بڑی تعداد کے اندر جا رہے ہیں. باہر سے آپ کا جو ٹورسٹ ہے, دوسری دنیا کا جو ٹورسٹ ہے, یورپ کا ٹورسٹ ہے, امریکہ اور باقی ایریا کا جو ٹورسٹ ہے وہ وہاں پر جاتا ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس قدر آپ کی فیسلٹیشن ہوگی اسی تناسب سے ہی آپ کو ٹورسٹ جو ہے وہاں پر جاتا ہوا نظر آئے گا. تو میرا خیال ہے اس میں حکومت یہ تمام تر سٹیپس دو طرح کے ہیں. ایک تو حکومتی سطح پر لینے کے سٹیپس ہیں, دوسرا مقامی لوگوں کا اس کے اندر بڑا کردار ہوتا ہے. اب دیکھیں مقامی طور پر جس قدر لوگ خوش مزاج ہوں گے, لوگوں کے رویے بہت اچھے ہوں گے, لوگوں کو ویلکم کرنے کے لیے وہ موجود رہیں گے, تو میرا خیال ہے یہ ایک پازیٹیو وے ہوگا, ایک پازیٹیو امپیکٹ کرے گا اس انڈسٹری پر جس کے لیے ہم اب بھی بات کر رہے ہیں. جی ناظرین, پروگرام آپ نے دیکھا اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آزاد کشمیر کا ہر فرد کردار ادا کرے تو آزاد کشمیر کی یہ وادیاں حقیقی جنت بن سکتی ہیں. اسی کے ساتھ ہی راشد یعقوب خان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.